أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحبك يا نور الله یار کے تحفۃ المؤمنی موتہ تحفۃ خالد رفیع میں ہے یہ مضاف اور یہ مجرور ہے یہ مضاف ہے مضاف اور مضاف الیہ مرکب اضافی ہو کر مبتدا اور موتہ خالد رفیع میں یہ اس کی خبر مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا تحفۃ المؤمنی موت مومن کے لیے تحفہ ہے اللہ تعالیٰ اس کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے حدیث شریف ہے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ جو بھی سرکار کا فرمان آپ تک شیئر کرے گا اس میں آپ کو بھی فیوز و برکات ملے گی چینل کا بٹن دبائیں بیل کا بٹن دبائیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے صلی اللہ علیہ محمد السلام علیکم و رحمۃ اللہ